wa ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Fa'udhu billahi samil alim min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir rahman ar-rahim. Wa innaka la'ala khulqin azim. Muhtaram sami'in ikram, hazirin majlis, deen milli bhaiyo, qabile ehtiram, maon aur behno. Sabse pehle har tarah ki tareef, tawseef, بڑائی و بزرگی کبریائی و حمد و ثنا اس اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہے کہ جس نے ہمیں اس مبارک مجلس کے اندر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارا جمع ہونا یہاں پر تو قبول فرما لے, اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ایسی جتنی بھی مجالس ہوتی ہوں جہاں پر اللہ اور اس کے رسول کی باتیں ہوتی ہوں, اے اللہ ایسے مجلسوں میں ہمیں اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرما. محترم بھائیوں اور قابل احترام بہنوں, آج کی اس مجلس میں آپ کے سامنے جو چند باتیں پیش کی جائیں گی وہ حسن اخلاق کے بارے میں ہوں گی, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر ایک انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کے اندر کچھ ایسی خصوصیتیں رکھی ہیں, کچھ ایسی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں ڈالی ہیں کہ جن چیزوں کو اگر وہ اس کے اندر نکھار پیدا کرے, ان میں مزید اگر وہ اسلام کے مطابق شریعت کے مطابق اسے اگر لے آئے تو شریعت کی نگاہ میں وہ حسن اخلاق, وہ بہترین کیریکٹر والا آدمی, وہ اچھے اخلاق والا آدمی تصور کیا جاتا ہے. اگر آج کے دور میں ہم معاشرے پر نظر ڈالیں, اپنے سوسائٹی کے لوگوں پر, تو آج کے لوگوں کا حال یہ کہ آپ کسی کمپنی میں جائیں تو وہاں پر ایک شخص یہ چاہتا ہے, وہاں کا جو سیٹ ہوتا ہے وہ کوشش یہ کرتا ہے کہ میرا جو امپلائے ہو یہ امپلائے مکمل طور سے اچھی طریقے سے, اس کے اندر ہر اعتبار سے, اس کے اندر بات کرنے کا طریقہ, اس کے اندر کسی سے کوئی ڈیلنگ کرنے کا طریقہ اچھی طریقے سے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سکھایا جاتا ہے. آج کے دور میں اگر کوئی شخص بزنس کے اندر اگر وہ اچھے سے کسی سے بات نہیں کرتا ہے, اچھے سے کسی سے کلام نہیں کرتا ہے, تو اس کا سیٹ فوراً آ کے بولتا ہے صحیح سے بات کر ورنہ اپنا مال نہیں بکے گا, وہ اچھا بن جاتا ہے. اور بھی اچھا بننے کے لیے سوسائٹی کے اندر بہترین کیریکٹر والا کون مانا جاتا ہے؟ وہ آدمی جو لڑکیوں کے ساتھ کام کرتا ہو, ان سے بات چیت کرتا ہو, کبھی موقع آ جاتا ہو تو ان سے شیکنگ ہینڈ بھی کر لیتا ہو, مصافہ بھی کر لیتا ہو, بڑی خوشی آتی ہو تو ہگنگ بھی کر لیتا ہے, گلے بھی مل لیتا ہے. یہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا سب سے اچھا انسان ہے, یہ معاشرے کی بات بتا رہا ہوں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے مزاج میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر سامنے والا اچھا رہے گا تو ہم بھی اچھا بنیں گے, سامنے والا بہترین کیریکٹر اگر دکھائے گا تو ہم بھی بہترین کیریکٹر دکھائیں گے, ورنہ وہ ایک گالی دے گا تو ہم 10 گالی دیں گے. اس مزاج کے کچھ لوگ ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو محدود ایریے میں اچھے اخلاق والے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر کبھی کسی کا فون آ جاتا ہے مسجد کے اندر تو فون پہ ہی کہتا ہے میں مسجد میں ہوں ورنہ بھی تجھے بتاتا, مطلب اس کا محدود دائرہ اخلاق کا. یا کبھی کہتا ہے کہ دیکھ میں روزے سے ہوں ورنہ میں میرے زبان سے کچھ نکلوا مت. ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ محدود دائرے میں رہتے ہیں کہ ہاں فلاں جگہ پر رہیں گے, فلاں حالت میں رہیں گے تب ہم اچھے اخلاق والے بنیں گے, ورنہ ہمارے اندر اخلاق پایا نہیں جاتا. ایسے لوگ بھی دنیا کے اندر ہیں. عام طور سے ہماری بہت ساری بہنیں بھی ایسی ہوتی ہیں کہ شوہر اگر کہیں بیچارہ فنکشن میں لے کر گیا تو پھر دھمکی ایسی ہوتی کہ پوچھے مت کہ میں ابھی پروگرام میں ہوں,
ورنہ تجھے بتاتا۔ تو اس طرح کی دھمکیاں دی جاتی ہیں عام طور سے اپنے اخلاق کو، اپنے ایٹیٹیوڈ کو، اپنے انسان جو اس کے اندر اللہ رب العزت نے اخلاق رکھا ہے وہ کہیں دوسروں کے سامنے ظاہر نہ ہو جائے، اور بعض دفعہ لوگوں کے سامنے ظاہر بھی ہو جاتی ہے۔ کچھ باتیں جو بڑی اہم ہوں گی انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ دیکھیے، ایک آدمی کا نمازی ہو جانا، ایک آدمی کا زکاتی ہو جانا، ایک آدمی کا حاجی ہو جانا اور ایک آدمی کا ذاکر بن جانا، اس میں کمال نہیں ہے۔ شریعت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کچھ شعبے رکھے ہیں۔ شعبے کیسے؟ کچھ چیزوں کا تعلق ایمانیات سے، اس میں عقیدہ آ گیا، کچھ چیزوں کا تعلق عبادات سے، اس میں سب عبادتیں آ گئیں، کچھ چیزوں کا تعلق معاملات سے، اس میں جتنے بھی لین دین کے معاملات آ گئے جیسا کہ آپ نے سنا، کچھ چیزوں کا تعلق اخلاقیات سے۔ تو آدمی یہ سوچے میں نمازی بن جاؤں گا میرے لیے کامیابی، نہیں، ہر معاملے میں، ہر فیلڈ میں اسے اپنے آپ کو کامیاب بنانا ہے، ہر فیلڈ میں اسے اپنے آپ کو بہتر بنانا ہے، ہر فیلڈ میں اسے اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کرنا ہے۔ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو انسان کے عام طور سے سماجیات ہوتے ہیں، معاشرتی ہوتے ہیں، گھریلو معاملات، بیوی کے حقوق، بچوں کے حقوق، ابا کے حقوق، امی کے حقوق۔ تو یہ کچھ چیزیں، کچھ شعبے علماء نے بتائے ہیں، تقریباً 5 شعبے علماء نے بتائے ہیں کہ ان شعبوں کو مکمل طور سے ایک آدمی اگر اپناتا ہے تب وہ کامل درجے کا مومن کہلائے گا، ورنہ اس کے ایمان کے اندر نقص پائی جائے گی۔ اب آپ غور فرمائیں کہ جنہوں نے ہمیں اخلاق سکھایا ہے، جنہوں نے ہمیں اخلاق کی تربیت دی ہے، جنہوں نے اس دنیا کے اندر ہمیں دین لا کر کے دیا ہے، اللہ اکبر، جب تک ان کی سیرت ہم نہیں پڑھیں گے، ان کی زندگی کے حالات ہم نہیں دیکھیں گے، واللہ ہمارے حالات کے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے دور میں آئے، ایک ایسے زمانے میں آئے، ایک ایسے پیریڈ میں آئے کہ جس وقت مکہ کی حالت اتنی بری تھی کہ بات بات پر لڑائی جھگڑا کرنا، آگے پیچھے چلنے کے لیے لڑائی کر رہا، تو مجھ سے آگے کیوں چل رہا ہے، اس پر لڑائی ہوتی تھی، خاندان قبیلوں کی لڑائی۔ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا تھا معمولی سی بات پر لوگ لڑائی کر لیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے دور میں آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلایا، پہلے اپنے اخلاق کو لوگوں سے منوایا، لوگ آپ کو امین کے نام سے جانتے تھے، لوگ آپ کو صادق کے نام سے جانتے تھے۔ لیکن معاملہ جب یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، ایک رب کی طرف بلایا، ایک رب کی طرف دعوت دی، تو معاملہ یہ ہوا، شروع میں نبی نے کہا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر چھپا ہوا ہے، سب کے سب قبیلے والوں کو بلا کر کے، تو کیا تم میری اس بات کو مانو گے؟ سب نے کہا ما جربنا علیک الا الصدق، نبی آپ کی زبان سے تو کبھی ہم نے جھوٹ سنا ہی نہیں۔ کتنے بہترین کیریکٹر، کیسا اخلاق نبی نے پیش کیا ہوگا، کتنا بہترین اخلاق ان کے سامنے، کس کفار گواہی دے رہے کہ آپ سے کبھی ہم نے جھوٹ سنا ہی نہیں۔ تب نبی نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہہ دو، کامیاب ہو جاؤ گے، تملک العرب والعجم، عرب اور عجم کے بادشاہ بن جاؤ گے۔ وہی لوگ جو صادق کہہ رہے تھے اب جھوٹا کہنے لگے، آپ کا چچا ابو لہب کرنے لگا محمد تیرا پورا دن برباد ہو جائے۔ اللہ کو جملہ پسند آیا، اللہ نے کہا ابو لہب تو برباد ہو جائے، میرے نبی کے بربادی کی دعا کر رہا ہے، تو برباد ہو جائے، تیری بیوی برباد ہو جائے، تیرے سب برباد ہو جائے۔ ایسے دور میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنو کہا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پاگل کہا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ بے وقوف کہہ رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کیچڑ ڈالا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی جا رہی ہیں، اللہ اکبر۔ قرآن کی بالکل ابتدائی سورتوں میں سے ایک سورت سورہ نون اتری، اللہ نے کیا کہا، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون، اللہ اکبر۔ اے نبی، اللہ کے فضل سے آپ مجنون نہیں ہیں، آپ پاگل نہیں ہیں، پاگل آپ نہیں ہیں، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلْقٍ عَظِيمٍ، آپ تو بلند اخلاق پر فائز ہیں، یہ آپ کو پاگل کہہ رہے ہیں، فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، یہ دیکھ لیں گے،
पागल कौन है, बेवकूफ कौन है, गुमराह कौन है, जाहिल कौन है, देख लेंगे, समझ में आ जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शुरू में मक्का वाले पागल कह रहे हैं, लेकिन पता है भाई पागल के दावत में असर होता है, बाद में हैरान हो गए, पागल नहीं है भाई ये, पागल नहीं हो सकता है, ये पागल नहीं कि जिसने पूरी एक जमात तैयार कर ली, कि जिसके मानने वाले इतने बेहतरीन अखलाक वाले हैं। अबू बकर सिद्दीक इतनी पिटाई होने के बावजूद जब आंख खुलती है तो पूछते हैं आका कहाँ है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है, इतने आप बेहतरीन अखलाक वाले। कि एक रोज मक्का के अंदर दावत का काम करने के लिए गए, काबा के अंदर जाकर तकरीर किया, अब तकरीर करने के बाद पकड़ करके सब कुफ्फारों मुशरिकीन ने इतना मारा, इतना मारा कि बयान करने वाले मुअर्रखीन कहते हैं कि पूरा चेहरा और नाक सब बराबर हो गया, इतना सूजन आ गई। किसको? अबू बकर को। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला लोग उठा करके लेकर गए बेहोशी आलम में, सुबह पिटाई हुई है, शाम तक बेहोश, होश आता है, पहला जुमला निकलता है मेरे नबी कैसे हैं, ये अखलाक वाले थे सहाबा, ये मोहब्बत थी सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को अपने नबी से, क्योंकि तरबियत देने वाले जो थे वह इन्नका लाला खुल्किन अज़ीम, बुलंद मर्तबे पर पाए थे। और जिसके अखलाक की गवाही अल्लाह दे दे मेरे भाई, उसके अखलाक में शक करना ये इंसान के ईमान की कमी है। आज लोगों को किसी हीरो के बारे में, हाँ बहुत अच्छा है, अपना तो फेवरेट है, लेकिन नबी के बारे में देखेंगे, बाद में ट्राई करेंगे, अच्छा लगेगा हदीस तो मानेंगे, हदीस अच्छी लगी तो अमल करेंगे वरना नहीं करेंगे। नबी की ज़िंदगी से लोगों को मोहब्बत ख़त्म हो चुकी है। जो मोहब्बत आज फिल्म एक्टरों से, जो मोहब्बत आज क्रिकेटरों से, जो मोहब्बत आज दूसरी चीज़ों से हमारे जहनों में बैठ चुकी है, वो मोहब्बत वाकई मानों में आज हमारे दिलों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं। जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने गवाही दी है कि ऐ नबी आप अखलाक के बुलंद मरतबे पर फायज हैं, आपको अल्लाह ने वो मरतबा अता किया है जो किसी को नहीं अता किया है। तो बहुत ज़रूरी है कि वो अखलाक हम देखें कि है क्या, वो किरदार है क्या, कि जिस किरदार ने पूरे मक्का के अंदर एकदम तहलका मचा दिया। चंद दिनों में वो जो दुश्मन थे जिनके बारे में अल्लाह ने कुरान के अंदर कहा, इन कानू मिन क़ब्ल फ़ी ज़लालिम मुबीन, नबी के आने से पहले मक्का की हालत ये थी, खुली हुई गुमराही में थी। कौन सा वो अमल किया, कौन सा वो प्रैक्टिकल लोगों के सामने पेश किया कि वो लोग जो आपस में दुश्मनियां करते थे दोस्त बन गए, रुहमा उबैनहुम, आपस में दोस्त बन गए, इतने अच्छे अखलाक वाले कि कुफार अगर किसी मुसलमान को सता रहा है ये मुसलमान बर्दाश्त नहीं करते थे, रुहमा उबैनहुम, आपस में नरम दिल वाले थे, कुफार पर बड़े शदीद थे, कुफ्र के मामले में बड़े डेंजर थे, लेकिन ईमान के मामले में बहुत नरम थे। मक्का से हिजरत करके सहाबा मदीना आ रहे हैं, इतने बेहतरीन अखलाक वाले कि यहाँ वाले अंसार अपनी आधी जायदाद अपने भाइयों को दे दे रहे हैं, अल्लाह अकबर, इतनी मोहब्बत। किसने ट्रेन किया था? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इन्न मिन खियारिकुम अहसनकुम अखलाकन, ऐ लोगो तुम में सबसे बेहतरीन इंसान, सबसे अच्छा इंसान, सबसे अच्छा इंसान वो है जो अखलाक के एतबार से अच्छा हो, जो बेहतरीन किरदार वाला हो, जो बेहतरीन कैरेक्टर वाला हो, जिसके जिस्म के अंदर कोई ऐसा एटीट्यूड जाहिर ना हो जिससे किब्र नज़र आए, जिसके ज़रिए से उसके अखलाक के अंदर ख़राबी नज़र आए, कोई ऐसी चीज़ उसकी ज़िंदगी के अंदर ना पाई जाती हो। इस रवायत को इमाम बुखारी ने अपनी किताब बुखारी के अंदर जिक्र किया है, इसके रावी इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु। तो इस हदीस के अंदर आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं तुम में सबसे बेहतर इंसान वो है कि जो अच्छे अखलाक वाला हो, अच्छे किरदार वाला हो। आइए देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे, क्योंकि आम तौर से अगर हम अपने मुआशरे का जायज़ा लेकर तो दो लोगों के दो बायोडाटा होते हैं, यानी दो लोगों की दो प्रोफाइल होती है, एक प्रोफाइल घर की होती है, एक प्रोफाइल बाहर की होती है। तो बाहर वाली तो सबको पता होती है, यहाँ हजरत बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। दूसरी प्रोफाइल उसकी बीवी के पास होती है। एक ताबई ने आकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी घरवाली से आकर पूछा, हमारे घरवाली से पूछे तो हमारी हैसियत पता चल जाती कि कितने पानी में हजरत, बाहर तो बहुत अच्छा बनकर रहते हैं, एकदम प्यारे प्यारे मीठे मीठे, लेकिन घर में कितने जल्लाद हैं, बीवी से पूछें।
قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا ام المؤمنین، اے مومنین کی ماں، اے مومنین کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، انبئنی عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیے، آپ کے کیریکٹر کیسے تھے، آپ کا بیہیویئر کیسا تھا. تو حضرت عائشہ نے کہا تو نے قرآن نہیں پڑھا ہے کیا، تو نے قرآن کی تلاوت نہیں کی ہے؟ انہوں نے کہا ہاں میں نے پڑھا ہوں قرآن. حضرت عائشہ نے کہا فَإِنَّا خُلَقَ نَبِيَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ كَانَ الْقُرْآنِ، تو قرآن کو پڑھتا جا اور عملی طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا جا، جیتی جاگتی مثال قرآن تھی. قرآن کو اگر عملی دیکھنا ہے تو نبی کو دیکھ لے، قرآن پڑھتا جا، جتنی چیزوں کا حکم اللہ نے دیا تھا وہ سب کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل طور سے کامل درجے کے تھے، اور جتنی چیزوں سے منع کیا تھا ان تمام کی تمام چیزوں سے باز رہنے والے تھے. کتنی بڑی فقیہ تھی. ایک جملے میں جواب، قرآن پڑھ لو نبی کے اخلاق پتہ چل جائیں گے، قرآن کا مطالعہ کر لو نبی کے بارے میں فوراً پتہ چل جائے گا. اور تاریخ شاہد ہے میرے بھائی، تاریخ گواہ ہے کہ لوگ تھوک کے بھاؤ گالیاں دے رہے، یہاں تک کہ ایک عربی جس کو نہیں معلوم تھا نبی کا مقام، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، صحابی کہتے ہیں ہم نبی کے دائیں بائیں تھے، ظالم آ کر کے تیزی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چادر پکڑ کے گھسیٹ دی. صحابی کہتے ہیں اتنا تیز گھسیٹا اس عربی نے کہ آپ کے گردن پر اس چادر کے نشانات بن گئے. لیکن آپ تو بلند اخلاق والے ہیں نا، آپ اخلاق حمیدہ کر فائز ہیں. معاملہ یہ ہوا کہ جب اس نے چادر گھسیٹا تو ہم ہوتے تو ساتھ میں چماٹ بھی گھسیٹتے. کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مڑے اور آپ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی. ہے ہمارے اندر، ہمارے اندر یہ چیز ہے؟ کبھی تیزی سے ہمارا غلام بات کر لیتا ہے، ہمارا بیٹا بات کر لیتا ہے، ہماری بیوی بات کر لیتی، ہم چپلوں سے بات کرتے ہیں، ڈنڈے سے بات کرتے ہیں اور فائٹنگ سے ہماری باتیں ہوتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مڑے اور مسکرا رہے تھے. اس نے کہا اے نبی ہمیں بھی دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا دے، تو چادر اتار کے دے دے، لے، تو مانگ رہا ہے نا لے. اتنے بہترین اخلاق والے کہ آپ کو اتنے بہترین اخلاق والے کہ دشمن تلوار لے کر کھڑا ہے، کہہ رہا بتاؤ محمد کون بچائے گا، بتاؤ کون بچائے گا، ہے کوئی بچانے والا؟ کہا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بچائے گا، صرف اللہ بچا سکتا ہے. اللہ اکبر. جب اللہ کا نام اس کافر نے سنا، ہاتھ سے تلوار زمین پر گر گئی. اب ہم ہوتے تو سب سے پہلے وار، سب سے پہلا کام ہمارا یہ تو مارنے آیا تھا، اچھا لے چل نکل لے یہاں سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع پا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھایا اور کہا بتا اب تجھے کون بچائے گا، بتا کون بچائے گا. اس نے کہا اب تو مجھے کوئی بچا نہیں سکتا سوائے آپ کے، آپ تو بڑے بہادر ہیں، آپ اگر چھوڑ دیں گے تو بڑے بہادر میں سے کہلائیں گے. اللہ کے نبی نے موقع پا کر کے کہا اسلام قبول کرے گا، اب تو مار دینا چکا نہیں قبول کروں گا. جو لوگ کہتے ہیں تلوار کے زور پر اسلام پھیلا، نبی سامنے اور کوئی ہے ہی بھی نہیں، تلوار اس سے کہہ رہے ہیں اسلام قبول کرا نہیں قبول کروں گا. ہاں ایک بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ اب میں آپ کے خلاف کبھی نہیں لڑوں گا. اللہ اکبر، اندازہ لگائے میرے کتنے اچھے اخلاق کہ دشمن سامنے سب کچھ موجود، آ کر مارنے کی دھمکی دے رہا ہے، نبی معاف کر دے رہے ہیں. اللہ اکبر. ہے ہمارے اندر یہ صفت، ہے یہ کوالٹی؟ ہماری تو حالت یہ ہے کہ اگر بائک میں ہلکا سا کسی نے ٹچ کر دیا، اتر کے دو چار چماٹ اس کو مار کے تب نکلتے. رکشے والا بیچارہ غریب ہے، اس کو دبا کے رکھتے. ٹیکسی والا بیچارہ چھوٹا موٹا انسان ہے، کوئی گاڑی والا مرسیڈیز لے کے جا رہا، ہلکا سا لگ گیا، اتر کے ماں بہن کی گالی ساتھ میں پٹائی تھی. یہ آج کی امت کی حالت ہے. آج کتنی بے غیرتی کی بات ہے کہ ایک غیر مسلم ہم مسلم کے اخلاق کو دیکھ کر کے کہہ رہے مسلمان ہے، یہ مسلمان ہے. غیر مسلم کہہ رہا یہ مسلمان ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے اخلاق اتنے اچھے بن جاتے کہ غیر مسلم دیکھ کر کے کہتا ہاں یہ مسلمان ہوتے. اللہ اکبر. وہ صحابہ نے دکھایا،
उस सहाबा ने बाकायदा दिखाया कि अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला ने अबू सुफियान जो बाद में इस्लाम कबूल कर लिए हुदैबिया के मौका पर कहते हैं कि मैं गया तो सहाबा को देखता हूँ कि सहाबे इकराम रदी अल्लाह जो मोहम्मद के साथी हैं वो नबी के वजू का पानी ज़मीन पर नहीं गिरने दे रहे, इतनी मोहब्बत करते हैं, इतने बेहतरीन लोग हैं, इतने अच्छे लोग हैं कि वो नबी के वजू का पानी, जो वजू का पानी गिर रहा है, झपक पड़ते हैं, लपक पड़ते हैं कि मुझे मिल जाए और अपने जिस्म पर मल लिया करते हैं। ये नबी के साथियों का हाल है। क्यों? ट्रेनिंग किसने की थी, तरबियत किसने दिया था? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने कहा कुरान पढ़ते जा, नबी को अमली तौर पर कुरान के मुताबिक तू देखता जा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ौजे मोहतरमा ने जवाब दिया, जो नबी के बाद तकरीबन 48 साल तक जिंदा रहीं, नबी के कैरेक्टर को बताने के लिए, नबी के अखलाक को बताने के लिए कि नबी नमाज कैसे पढ़ते थे, नबी रोज़ा कैसे रखते थे, नबी परेशानियों में सब्र कैसे करते थे, नबी अपनी बीवियों के साथ कैसे रखते थे, नबी अपने घर वालों के साथ कैसे रहते थे, बाहर वालों के साथ कैसे रहते थे, पूरी तरबियत दे करके गए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उस इल्म को आम करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बाकी रखा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। तो पहली बात है। दूसरी बात इसमें यह है कि आपसे कोई पूछे भाई अच्छे अखलाक कहते किसको हैं, बेहतरीन हुस्ने खुल्क अगर किसी के अंदर है तो किसको कहा जाएगा, उसकी तारीफ क्या है? इस बारे में अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, वो कहते हैं अन्नहु, उन्होंने बयान किया ये बात कि अच्छे अखलाक वाला इंसान वो है हुआ बस्तुल वजही, जिसके चेहरे पर कुशादगी हो, जब किसी से मिलता हो तो उसका गुब्बारा फूलता ना हो, वो किसी से जब मिलता हो तो उसके चेहरे पर क्या हो, बस्तुल वज, उसके चेहरे के अंदर बसात हो, उसके चेहरे के अंदर कुशादगी हो, वो लोगों के साथ खुश मिजाजी से मिलता हो, उसके दिल के अंदर कीना कपट ना हो, जब वो मुलाकात करता हो तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट जाहिर होती हो। होता है हमारा मामला, बेचारे दिन भर थके हुए आदमी आते घर पे पहुंचता है, बीवी देखती है वो तो उसका चेहरा फूका हुआ है, क्यों? जो सामान बोली थी लेकर ही नहीं आए, गुस्सा हो जाती। एक भाई मुसलमान है, सगा भाई, मामूली सी चीज की बिना पर बगल में नमाज पढ़ना नहीं चाहता है, थोड़ी सी दुश्मनी की बिना पर मुस्कुराहट चेहरा नीचे करके चला आता है, बस तुल वज। अच्छे अखलाक वाला इंसान वो है कि जिसके चेहरे के अंदर कुशादगी हो, किसी से मिलता हो तो खुश मिजाजी से मिलता हो, मुंह फुगा के ना मिलता हो। अब जब भी आप किसी से मिलते होंगे हमेशा उसका मुंह फुगा हुआ रहता है, अच्छे अखलाक वाला इंसान नहीं हो। अच्छे अखलाक वाला इंसान वो है कि जिसके चेहरे के अंदर खुशादगी हो, खुश मिजाजी हो। दो, बज़लुल मारूफ, अच्छे अखलाक वाला इंसान वो है जो भली बात का हुक्म देता हो, जो लोगों को अच्छी बात का हुक्म देता हो, वो अच्छे कैरेक्टर वाला इंसान है, वो बेहतरीन अखलाक वाला इंसान है। तीसरी चीज, वकफुल आदा, लोगों को तकलीफ से बचाता भी हो, लोग अगर देख रहा है कि लोगों को देख रहा है कि अगर वो गलती की तरफ जा रहे हैं या कोई चीज उनको नुकसान पहुंचाने आ रही है तो ये नहीं कहता अरे जा रहा है खड्डे में जाने दो अपने को क्या पड़िए, ऐसा नहीं कहता है। वकफुल आदा, एक तो खुद भी तकलीफ नहीं पहुंचाता है और अगर तकलीफ आ रही है तो उस तकलीफ को दूर करने की भी कोशिश करता है। अब आप गौर कर लें मेरे भाई, ये तीनों सिफतें हमारे अंदर है कि नहीं है? एक, जब हम किसी से मिलते हैं तो हमारे चेहरे का हाव भाव कैसा रहता है? दो, हम बुराइयों से मना करते हैं कि नहीं? हम भली बात का हुक्म देते हैं कि नहीं? और तीन, हम खुद उसको तकलीफ देते हैं या दूसरा कोई तकलीफ दे रहा है तो उस तकलीफ से दूर करने वाले होते हैं कि नहीं होते हैं? इस बात का आपको ख्याल रखना होगा। ये तीन चीजें इंसान के अंदर हैं तो अच्छे अखलाक वाला इंसान है। इसी तरह इब्न क़य्यिम अल-जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अखलाक हसना की बुनियाद चार चीजों पर है, अखलाक हसना की बुनियाद चार चीजों पर रखी गई है। मतलब ये चार ऐसी बुनियादें हैं, ये चार ऐसी सिफतें हैं कि ये चार सिफतें बंदे के अंदर अगर आ गईं, ये चार सिफतें होंगी तब वो अच्छे अखलाक वाला बंदा कहलाएगा, वरना अच्छे अखलाक वाला बंदा नहीं कहलाएगा। वो चार चीज़ें क्या हैं? नंबर एक, अस्सब्र,
بندے کو غصہ آ رہا ہے. اب غصہ آیا اس کو کمپنی کے اندر کیونکہ باس نے بہت زیادہ ڈانٹا. اب ڈانٹنے کے بعد غصہ اتارا آ کر کے گھر پہ. صبر کرنے والا ہو کسی بھی معاملے میں, اس کے اندر اگر صبر پایا جا رہا ہے تو صبر کے عالم میں ایسا نہ ہو کہ گھر پر صبر نہ کرتا ہو باہر صبر کرتا ہو, یا گھر میں صبر کر لیتا ہو باہر صبر نہ کرتا ہو. مکمل طور سے ایسا بندہ صابر ہو. دو, ولعفہ, پاک دامن ہو, برائی سے اپنے آپ کو بچاتا ہو, برائی سے اپنے آپ کو روکتا ہو, گندگیوں سے بے حیائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہو. تین, والشجاع, اس کے اندر بہادری ہو, بزدلی نہ ہو, بہادر انسان ہو, وہ ہمت والا ہو, کسی بھی اعتبار سے اس کے اندر ہمت پائی جائے, بزدلی کا شکار نہ ہو. چار, والعدل, انصاف کرنے والا ہو. یہ چار بنیادیں رکھی گئی ہیں اخلاق کی, مطلب یہ چار چیزیں ہوں گی تو اس کے اندر اخلاق حسنہ گویا کی پائی جائے گی, ورنہ اس کے اندر اخلاق حسنہ نہیں ہوگی. ایک, اس کے اندر صبر ہو. دو, اس کے اندر پاک دامنی ہو. تین, اس کے اندر شجاعت ہو. اور چار, اس کے اندر عدل و انصاف کا جذبہ ہو. ایسا نہ ہو کہ اپنے خاندان کا ہے تو اس کے تعلق سے اچھا فیصلہ دے دیا, دوسرے خاندان کا تو اس کے تعلق سے غلط فیصلہ دے دیا, ایسا معاملہ نہ ہو. انصاف کے اندر اگر پرابلم کرتا ہے, یاد رکھے وہ انسان اچھے اخلاق والا انسان نہیں ہو سکتا ہے, وہ برے اخلاق والا انسان ہے, وہ انسان اللہ رب العزت کی نگاہ میں اچھا انسان نہیں ہو سکتا ہے. اچھا, ایک سوال ہے, کیا اخلاق اللہ کی طرف سے ملتی ہے یا بنانا پڑتا ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ, بنانا پڑتا ہے یا ملتی ہے؟ ملتی ہے بھائی, یہ چیز اللہ نے فطرت میں داخل کر دی ہے. پرابلم ہے کہ لوگ اسے بلا دیتے ہیں, وائلنس کی بنا پر, معاشرے کے حالات کی بنا پر لوگ اس کو بلا دیتے ہیں. یہ چیز اللہ رب العزت نے جبلت میں رکھ دیے, یہ چیز اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں رکھ دیے. اب ایک انسان ہوتا ہے جو اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے, ایک انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کرتا ہے, جو اپنی رسی شیطان کے ہاتھ میں دے دیتا ہے. ایک وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی اللہ کے تابع کر دیتا ہے, اور ایک بندہ وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی شیطان کے تابع کر دیتا ہے. اس بارے میں ہمیں ایک حدیث ملتی ہے, الاشج علاسلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اپنی جماعت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, ان کے ساتھ ان کے دوست بھی تھے, نبی سے ملاقات کے لیے آئے. تو جب ملاقات کرنے کے لیے آئے تو معاملہ یہ ہوا کہ ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ جلدی جلدی گئے, بغیر کپڑا بدلے ہوئے جا کر کے نبی سے مل لیے, اللہ کے نبی سے ملاقات کر لی. اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے آرام سے اپنی سواری کو لے جا کر کے باندھا, میں نے آرام سے کپڑا چینج کیا, اچھا بہترین ہو کر کے میں نبی کے پاس پہنچا. اللہ اکبر, جب نبی کے پاس پہنچا تو نبی کی حالت دیکھیں, فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں نبی کے پاس پہنچا تو نبی نے مجھ سے کیا کہا, ان فیک لخصلتین, تجھ میں دو خصلتیں ہیں, تجھ میں دو عادتیں ہیں, یحبہم اللہ ورسولہ, اللہ اکبر, جن سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے. صحابی تو خوش ہو گئے, تجھ میں دو عادتیں ایسی ہیں جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں. صحابی نے کہا, وما ہما یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھ میں کون سی دو عادتیں ایسی ہیں کہ جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں؟ قال الاناۃ والحلم, تیرے اندر انات ہے, انات تیرے اندر صبر پایا جاتا ہے, تو کسی کام میں جلد بازی نہیں کرتا ہے, تیرے اندر آرام کا معاملہ ہے, تو سکون و اطمینان سے درجہ بدرجہ کوئی کام کرتا ہے. والحلم, تیرے اندر بردباری ہے. بردباری کیا, کہاں پر کیا جواب دینا ہے, کہاں پر کیا جواب نہیں دینا ہے, تیرے اندر سمجھداری ہے. یہ دونوں چیزوں کی بنا پر اللہ تجھ سے محبت کرتا, رسول بھی تجھ سے محبت کرتے. ایک, تو آیا تو نے جلد بازی نہیں کی, آرام سے سکون و اطمینان سے تو نے یہ کام کیا. اور دوسری چیز, تیرے اندر بردباری پائی جاتی ہے, تیرے اندر سمجھداری پائی جاتی ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تو سوچتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. تو صحابی نے کہا, اللہ کے رسول, یہ میرے کرنے سے پیدا ہوئی ہے, اللہ نے پہلے سے دے دیا تھا. کہا, ہی کہاں سے, میں نے خود کیا ہو کیا؟ اب ان کو مطلب اللہ کے رسول نے بتا تو بڑی خوشی ہوئی. اللہ کے رسول نے کہا, لا بل جبلتا علیہ, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے اندر یہ چیز ڈال دی ہے,
فطری طور پر تیرے اندر یہ پائی جاتی ہے کہ اگر تو سکون و اطمینان سے کرے گا، اگر تیرے اندر حلم و بردباری پائی جائے گی،